قول بحرین حضرت امام شعرانی قدس سرہ العزیز کی بارگاہ میں حاضر ہیں. آپ شریعت و طریقت کے امام راسخ فی العلم اور ارباب مشاہدہ میں سے تھے. حضرت رابعہ بصریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کون نہیں جانتا, اولیاء کرام میں ایک منفرد مقام رکھتی ہیں. حضرت ذوالنون مصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا مزار بھی یہی ہے, اور پھر حضرت محمد بن حنفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تینوں عظیم ہستی ہیں اور تینوں کی کیا شان ہے. رازوں کی سرزمین